जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। आप कह रहे होंगे इसे डर डर के क्यों बोल रही है कि आवाज़ किसी को सुनाई ना दे जाए। मैं इससे, मेरा जो साउंड बॉक्स है मुझे इससे ज़्यादा पिच में बोलने की इजाज़त नहीं दे रहा। तो आज आप लोगों का ताउन मुझे अपने साथ चाहिए। इसका रीज़न आप लोगों को पता होगा कि नए साल का जितना काम मैंने किया है, ख़ुद अपना ही रिकॉर्ड को तोड़ा है मैंने। तो उसके बाद मेरे साउंड बॉक्स का ये हाल हो गया है कि मैं इससे ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बोल ही नहीं पा रही हूँ। लेकिन आप लोगों की दुआएं हैं कि हमें आपसे कनेक्ट करा देती हैं। और नए साल की बहुत सारी चीज़ें आप लोगों तक आई होंगी। फीडबैक मैं आपको अब पढ़ना शुरू करूँगी, या आस्क माय टीम, क्योंकि मुझे नहीं इन्फॉर्म अभी तक किया गया कि आपने क्या रिस्पॉन्स हमें दिया, जितनी मैंने मेहनत की आप लोगों के लिए। आप लोगों के लिए मेहनत हमेशा कहना वो छोटी बात हो जाती है कि आप लोग हमारी लाइफ लाइन है, मेरी तो स्ट्रेंथ है ना। मैं कैसे आपके लिए मेहनत नहीं करूँगी। तो इन अ वे हम एक फैमिली तो बन ही चुके हैं। इस रिक्वेस्ट के साथ कि आपको ये कहना पड़ता है फिर भी मुझे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, जितना शेयर कर सकते हैं, जितनी हमारी फैमिली को बढ़ा सकते हैं, उतना ही मेरा काम का मोराल, मैं हमेशा कहती हूँ कि मेरा मोराल भी अप होता जाता है आप लोगों की नंबर ऑफ़ जो है सब्सक्राइबर के साथ साथ जो है, तो मेरा मोराल भी हाई होता जाता है। आज हम मोनोलॉग को बहुत छोटा करेंगे क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता है कि मैं सामिया खान हूँ जो हमें सुनते हैं, और सितारा शनासी काम है। कॉन्टेक्ट के लिए ये नंबर स्क्रीन के ऊपर है, और ये वाला जो हॉरोस्कोप है ये 16 जनवरी से शुरू होके हम इसे ख़त्म कर रहे हैं 23 पे। एक सितारे को सुकून आ गया है 13 जनवरी को, वो कहाँ किसको क्या रिलीफ देगा अभी हॉरोस्कोप में आप लोग सुनेंगे। और एक 18 को उसकी वैश्यतों को सुकून आ जाएगा, वो क्या रिलीफ देगा वो भी आपको हॉरोस्कोप सुनना पड़ेगा। एक जो जगह बदलेगा 21 को, वो क्या पॉजिटिव तब्दीलियां लाएगा, उसके लिए आप मेरा अगले हफ्ते इंतज़ार भी करेंगे और मेरे लिए दुआ भी करेंगे कि साउंड बॉक्स और बेहतर हो जाए। तो मेरे साथ पर्सनली अपॉइंटमेंट के लिए इस नंबर के अलावा और मैं किसी जगह अवेलेबल नहीं हूँ। आजकल ज़रा काम का लोड हम पे ज़्यादा है। अगर मेरे टेलीफोन क्लाइंट्स को थोड़ा वेट करना पड़ रहा है तो मैं आपसे सचमुच दोनों हाथों से माफ़ी मांगती हूँ, इस बीमारी में भी, क्योंकि मैं क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं करती हूँ। तो अगर वेट टाइम आ रहा है तो प्लीज़ उसमें मेरा साथ दीजिएगा। मैं एक दिन भी अपने काम को नहीं रोक रही हूँ, लेकिन जो है थोड़ा थोड़ा करके उसको मैं निकाल रही हूँ, क्योंकि जितनी ताकत है उसी हिसाब से चलूँगी। और वो नहीं मैं लाइन लगाती, वो जो चल चलाऊ वाला काम है वो मेरे से बिल्कुल नहीं होता। तो बाकी बातें हम आपसे इस साल की जो कुछ नई चीज़ें अच्छी हैं या बुरी हैं उनका मैं ज़िक्र दुआओं वाली साथ अगले हफ्ते आपको मिलेगी, और उसमें कुछ बातें करने का हमें मौका आपसे मिल जाएगा, क्योंकि मोनोलॉग में मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहती। और जो है बाकी आप हमेशा से जानते हैं गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है, अंदाज़ों का इल्म है, इम्कानात का इल्म है। ना खुद गुनहगार होइए, ना मुझे इस शिर्क के ज़ुमरे में लेके जाइए। जहाँ पे किस्मत को बदलने की बात की जाती है वहाँ पे हम शिर्क के ज़ुमरे में जाते हैं। रहनुमाई लेना, अपने लिए गाइडलाइन लेना, इसमें कोई गुनाह नहीं, क्योंकि इल्म की एग्जिस्टेंस से कोई स्कॉलर, कोई रूहानी इंसान जो है वो इनकार नहीं करता। ये अलूम मुख्तलिफ़ शक्लों में मौजूद हैं। इल्म का गलत इस्तेमाल जो है वो ख़तरनाक है। अल्लाह का शुक्र है कि मुझे अपनी ज़मीर से आंखें मिला के आपसे बात कर सकती हूँ कि मैं कोई काम जो है वो बियॉन्ड माय डोमेन नहीं करती। जहाँ तक मेरा डोमेन है बस वहीं तक मैं काम करती हूँ। अब हम ताख़ीर किए बग़ैर चलते हैं अपने हॉरोस्कोप की तरफ, ताकि आपका भी टाइम ज़ाया ना हो। छोटी सी ब्रेक के बाद ज़ोन ए, ज़ोन बी, ज़ोन सी तक हमारे साथ रहिएगा। होती है मुलाकात आपसे। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद।
زون سی کا پہلا ستارہ سیجیٹیریس یعنی کہ برج قوس. اور سب سے پہلے ہم آئیں گے کہ تاریخیں اس ہفتے کی، یہ ہفتہ کیسا رہے گا. 16 جنوری سے شروع ہو کے ہم اسے ختم کریں گے 23 جنوری پہ لے جا کے سے. 17 مینٹل سٹریس کی انڈیکیشن ہوتی ہے. دماغی دباؤ، سٹریس جو ہے سیجیٹیرینز مینج کرنا آنا چاہیے. فوجی ٹریننگ آپ کی ایگزیکٹلی ہو چکی ہوئی ہے. 18 اور 19 سے ایک اچھے وقت کی انڈیکیشن ہوتی ہے. ذرا ریلیف والا آپ کا ہفتہ شروع ہوتا ہے. 20 اور 21 تک کہیں سے پیسوں کا ریلیف بھی آتا ہے، لیکن پیسے بچانے کے لیے بھی آپ کو تھوڑا سا، کیونکہ 18 جنوری جب تک نہیں گزر جاتی، پیسے خرچ جو ہے نا، اخراجات کا بوجھ آپ کو انڈر پریشر رکھ سکتا ہے. 18 جنوری کے بعد پھر کچھ وہاں پہ امن آ جاتا ہے. اور 20 اور 21 میں اللہ کرے کہیں سے پیسے بھی آتے ہیں. اور اگر اس ہفتے میں 23 جنوری تک کہیں سفر بھی کرنا پڑتا ہے تو بھی ستارے آپ کے لیے کمپیٹیبل ہیں. رشتہ داروں سے ملنے جانا پڑتا ہے، دفتری کام ہیں ان کے لیے جانا پڑتا ہے. نئی رشتہ داریاں بھی سیجیٹیرینز آپ لوگوں کی جڑ سکتی ہیں. بچوں کی طرف سے سال کا فرسٹ ہاف خوشی کی خبر ہمیں آپ کے لیے دیتا ہے. بچہ ہونے کی خوشی، اولاد نرینہ کی خوشی، یا بچوں کی کوئی دنیاوی خوشی، جس سے انشاءاللہ سال کا فرسٹ ہاف جو ہے وہ آپ کو پیسفل کرتا ہے. انشاءاللہ نظر آتا ہے کہ یہاں پہ آپ کے لیے کوئی مزے کی چیز جو ہے وہ ہو سکتی ہے اولاد سے ریلیٹڈ جو ہے. اس کے علاوہ جو ہم دیکھتے ہیں ابھی سیجیٹیرینز آپ کو اپنی دماغی صحت اور جسمانی صحت کی دعا بھی کرنی ہے اور دوا بھی کرنی ہے. اور ورک لوڈ کو یا ورک ایریا کو بھی مینج کرنا ہے. ان ایریاز پہ ابھی ہمیں آپ کی توجہ کی ضرورت ہے، آپ کی محنت کی ضرورت ہے. ایک اور ستارہ جو سیدھا ہو گیا ہے 1 نومبر سے یہ ڈسٹرب ہوا تھا، اور 13 جنوری کو یہ سیدھا ہو گیا ہے. یہ آپ کے ریلیشنز کو روئن کر سکتا تھا، ڈسٹروائے کر سکتا تھا، ان میں پرابلمز یا مشکلات پیدا کر سکتا تھا. اللہ نہ کرے کہ اس نے آپ کا امتحان لیا ہو. لیکن 1 جو ہے نومبر سے ڈسٹرب ہوا، اور 13 جنوری 2023 میں یہ اسٹریٹ ہو گیا. اب یہ مشکلات پیدا نہیں کرنے کے قابل رہا، یعنی اس کی انٹینسٹی جو ہے خراب کرنے کی 80% اس کو آپ نے بھگت لیا. تو اللہ نہ کرے کہ اس نے آپ کا کوئی لاس کیا ہو، کیونکہ ہم آپ کو گاہے بگاہے ایوری ویک اس کی وارننگ دے رہے تھے. تو اب انشاءاللہ ایگزٹ نہیں کیا، ایگزٹ ڈیٹ میں آپ کو دوں گی اگلے ہاروسکوپ میں. لیکن یہ ضرور ہے کہ یہاں سے اس کا جو ہے وہ ایک کیوس جو تھا نا، بہت چال اس ستارے کا. بہت عرصے کے بعد میں نے مارس کو اتنا ریٹروگیشن میں، اتنا لمبا ریٹروگیشن میں دیکھا ہے. اور جب سال شروع ہوتا ہے مارس اور مرکری دونوں ہی الٹے ہو جاتے ہیں. خیر کوئی بات نہیں، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. ہم تو بڑے بڑے مشکل وقتوں کو آپ کے ساتھ مل کے کاٹ چکے ہیں. اگلا ستارہ جس پہ ابھی ہم چلتے ہیں، تو یہاں پہ سیجیٹیرینز اگر کہیں 2 دن ہے صرف پہلے والے، تو پہلے والے دن میں دعا بھی کر لینی ہے، صدقہ بھی دے دینا ہے. رد بلا ہے، وہیں سے بلائیں ٹل جائیں گی، اور 16 سے لے کے 23 تک امن ہی امن ہوگا. اتنے یقین سے آپ نے اپنا صدقہ نکال دینا ہے. اگلا ستارہ آ گیا کیپریکون یعنی کہ برج جدی. تو سب سے پہلے ہم آتے ہیں یہ ہفتہ کیسا رہے گا. 16 17 18 19 یہ جو 4 دن ہیں یہ آن اینڈ آف آپ کو تھوڑا سا انڈر پریشر کر سکتے ہیں. دوستیوں کے معاملات میں، یا ایویں آئسولیشن میں جانے کو دل چاہے گا، یا تھوڑا ڈپریشن آپ پہ پریشر ڈال سکتا ہے. اللہ نہ کرے کہ ایسا کچھ بھی ہو. تو یہ پہلے 4 دن 16 17 18 19 ان 4 دنوں کی نیت سے آپ نے صدقہ دے دینا.
जैसे ही आप 20 जनवरी में एंटर होते हैं, अमन की वो जो है वो हमें चैन की बांसुरी आप ही के सितारे सुनाते हैं। रिलेशनशिप में भी इस वक्त चीज़ें आपके मुताबिक होनी शुरू हो जाएंगी। फाइनेंसेस में भी प्रेशर में बहुत आसानी होनी शुरू हो रही है। 3 जनवरी से ऑलरेडी सितारा आ चुका है। 21 से एक और सितारा जाएगा जो कि आपके फाइनेंसेस को कैप्रिकॉर्नियन पहले से बेहतर करेगा। आपके ताल्लुकात आपके घर वालों के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड जोड़ेगा। होमलैंड में भी पीस की इंडिकेशन होती है। आपके ताल्लुकात आपके बहन भाइयों के साथ, पेरेंट्स के साथ अच्छे होने की इंडिकेशन होती है। वो कैप्रिकॉर्नियंस जो घर बदलना चाहते हैं या घर को रीडू करना चाहते हैं या घर बनाना चाहते हैं उनके लिए भी यहाँ पे पॉजिटिव इंडिकेशन है। बच्चों वाले हाउस में ऑन एंड ऑफ या लव एरिया में ऑन एंड ऑफ कोई प्रॉब्लम आपको तंग कर सकता है। हेल्थ एरिया और जॉब एरिया, ये मैं कंटिन्यूसली आपको वार्निंग दे रही थी कि 1 नवंबर से एक सितारे ने यहाँ पे कियोस अफरा तफरी क्रिएट करनी थी। 13 जनवरी 2023 को इसकी वहशतों को सुकून आया है, तो ये आपको भी अब थोड़ा पीसफुल करेगा। आपकी हेल्थ पे से ख़तरा टल जाता है और जॉब एरिया में भी प्रेशर ज़रा कम होता है। ख़त्म नहीं होता लेकिन 80% ये रिलीफ अब दे देगा। जब इसकी 13 जनवरी से जो इसकी स्मूथ हुआ है यहाँ पे, तो ये आपको कम से कम जो है मैं कह सकती हूँ कि 80% आपकी हेल्थ एरिया में और आपके जॉब एरिया में आपको पीसफुल करेगा। तो ये भी ठीक होता है। बाकी जो है दोस्तियों के मामले में ज़रा मोहतात, दोस्ती के मामलात में आपने जो है वो कोई अप डाउन ना कीजिए ताकि सितारे आपको वहाँ पे कोई आपके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट ना करें। अज़दवाजी ताल्लुकात, कारोबारी ताल्लुकात, सोशल रिलेशंस, फैमिली रिलेशंस, इनमें सितारे आपके लिए बिल्कुल मुवाफिक और आपके मुताबिक चल रहे हैं। उसके बाद हम चलते हैं जी अगला सितारा इक्वेरियस यानी कि बुर्ज दिलो। तो सबसे पहले हम करेंगे कि तारीखें कैसी रहेंगी, ये हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा। 16 से कहानी शुरू करेंगे और 23 जनवरी पे एक्वेरियंस हम इसे ख़त्म करेंगे। 16 और 17 की जो 2 तारीखें हैं, इसमें आपने कारोबारी कोई अगर आपको कोई इम्पॉर्टेंट काम करना पड़ता है, क्योंकि एक सितारा ऑलरेडी मैं आपको वार्निंग दे रही होती हूँ कि जो लोग पॉलिटिशियंस हैं इक्वेरियंस, या वो इक्वेरियंस जो लाइमलाइट में हैं, गो स्लो, बहुत मोहतात, क्योंकि चीज़ें आप ही लोगों के अगेंस्ट हो सकती हैं इस वक्त जो है। और यहाँ पे सितारे की चाल जो है वो थोड़ी सी अभी ज़रा नशेबो फराज वाली है। और 16 और 17 का दिन भी इंडिकेट करता है जनवरी का कि हम आपको मोहतात रहने की इंडिकेशन दें। जल्दबाजी में आप कोई काम नहीं करेंगे। 18 और 19 देन 20 और 21, ये 4 दिन भी ऑन एंड ऑफ चीज़ें जो हैं कभी तेज़ हो जाएंगी, कभी आपको स्लो लगेंगी। कभी आपका दिल चाहेगा उठ के काम करना शुरू कर दें, कभी आपका दिल चाहेगा रज़ाई में मुंह लपेट के सो जाएं। तो ये जो स्विंग्स हैं ये 21 जनवरी तक तो आपके साथ हमें नज़र आते हैं कि ये आपके लिए ये प्रॉब्लम डाल सकते हैं। 22 और 23 से शुरू होने वाला टाइम फिर आपके लिए अमन वाली चीज़ें हैं अल्लाह के हुक्म से। ये अल्लाह का शुक्र है, दिमागी तौर पे आप पॉजिटिव रहोगे। और 18 जनवरी से यानी इसी हफ्ते की 18 जनवरी से आप और पीसफुल हो जाएंगे। तो दिमाग में तो शुक्र है, जब दिमाग चीज़ें हैंडल करने की केपेबल होता है ना, फिर इतना ख़तरा नहीं होता। तो मुझे ये पता है कि मेरे प्यारे एक्वेरियंस केपेबल हैं इस वक्त ये कियोस हैंडल करने के लिए। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला वहाँ पे आपकी बिल्कुल बचत होएगी। दूसरा जो मैं यहाँ पे देखती हूँ कि आपके जो है जो रिलेशनशिप एरिया, इसमें जो इम्तिहान होना था,
جو آپ نے کوئی سردی گرمی دھوپ چھاؤں سہنی تھی، 3 جنوری 2023 کے بعد سے ایک کے بعد ایک اچھے ستارے یہاں پہ آتے جائیں گے اور آپ کا ریلیشن شپ اور بہتر ہوتا جائے گا۔ جو ریلیشن شپ میں جانا چاہتے ہیں ان کے نئے ریلیشنز جڑنے کے 100% امکان موجود ہیں۔ نئے بزنس الائنسز بنانے ہیں، ان کے بھی امکانات موجود ہیں۔ تو ستارے کی روشنی ہمیں وہاں بتاتی ہے کہ آپ کے لیے واضح جو ہے نا روشن امکانات موجود ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں تو جی جو ہے ایک ستارے کی چال ہمیں جو بتاتی ہے آپ کے لیے کہ جو لوگ پوسٹنگ کرانا چاہتے ہیں، شہر بدلنا چاہتے ہیں، تبادلہ کرانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی ستارہ جو ہے وہ بہت پیسفل ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کہیں جو ہے شہر بدلنے اور جو ہے اس میں آپ کے لیے بالکل جو زمینی ادارے گو ہیڈ دیں گے، کیونکہ آسمان سے تو مکمل گو ہیڈ آپ کے لیے نظر آتا ہے۔ پھر جو ہے نئی رشتہ داریاں جڑ سکتی ہیں، نئے رشتے آپ لوگوں کے بن سکتے ہیں، جو ہے اچھے سسرال مل سکتے ہیں، اچھے سول میٹ، اچھے ازدواجی پارٹنر، اچھے کاروباری انویسٹرز ایکویرینس آپ کو مل سکتے ہیں۔ وہ ایکویرینس جو سیاست میں ہیں ان کے لیے نئے راستے کھل سکتے ہیں، لیکن ذرا سا محتاط ابھی ان کو چلنا پڑے گا۔ ہوم لینڈ میں بھی اپ اینڈ ڈاؤن چلے گا، جو آپ کی ہوم گراؤنڈ ہے، ہوم لینڈ ہے۔ لو لائف جن کی ڈسٹرب تھی یا بچوں سے ریلیٹڈ جن کے معاملات تھوڑے سے بے چینی والے تھے، 13 جنوری کے گزرنے کے بعد سے آپ کو ایک امن محسوس ہونا چاہیے۔ اب آپ کی لو لائف میں تناؤ کی گنجائش ختم ہو جاتی ہے۔ جو ایک ڈر تھا کہ جو ہے لو لائف ڈسٹرب ہو سکتی ہے، یا جو ایک خوف تھا کہ ریلیشن شپ بریک نہ کر جائے، تو اگر تو نومبر دسمبر ٹل 13 جن بچت ہو گئی ہے تو پھر سوچیں امن ہو گیا۔ اسی طرح میں آپ کو جو بچوں سے ریلیٹڈ معاملات تھے، میں بار بار کہہ رہی تھی کہ میری ایکویرین بہنیں جو کنسیونگ پروسیس میں بہت محتاط رہیں، اور اگر کنسیو کرنے کا بھی پلان ہے تو 13 جنوری کے بعد پلان کریں۔ تو وہ شکر ہے کہ وہ خطرہ آپ لوگوں کے لیے یہاں پہ ٹل گیا۔ اب بچوں والے ہاؤس میں بھی امن ہے، 13 جن کے بعد سے آپ کی لو ایریا میں بھی ایک پیسفل انڈیکیشن ہو رہی ہے۔ تو اب آپ جو ہے یہ رسک لے سکتے ہیں، اب آپ بلائنڈ لو کی طرف بھی جا سکتے ہیں۔ اب ہمیں آپ کے لیے کوئی پریشانی وہاں پہ نظر نہیں آتی ہے۔ تو یہ ہے جی ہمارے جو ہے ایکویرینس کا، جن کو ہم نے صرف یہ کہا ہے کہ 16 اور 17 میں تو بہت محتاط رہنا ہے، 18 19 20 اور 21 کے اگر سوئنگز ہیں بھی تو جو ہے ایکویرینس اس وقت دماغی کیپیبل ہیں ان سوئنگز کو ہینڈل کرنے کے لیے، تو مجھے کوئی مسئلہ آپ لوگوں کے لیے نظر نہیں آتا۔ ہم آگے چلتے ہیں جی، ہمارا اگلا ستارہ اور آخری ستارہ پائسز یعنی کہ برج حوت۔ تو سب سے پہلے ہم ڈسکس کریں گے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، جو کہ 16 جنوری سے شروع ہو کے میں اسے ختم کر رہی ہوں 23 جنوری پہ۔ شکر ہے پائسز، آپ جو ہے 16 سے لے کے 23 تک بھی آپ سیف ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ بہت آئیڈیل سچویشن میں ہیں، لیکن آپ کے ستارے آپ کے راستے آسان بھی کر رہے ہیں اگر اس میں رکاوٹیں نظر آ رہی ہیں۔ تو آپ نے اپنی کوشش نہیں چھوڑنی، آپ اپنا ٹارگٹ اچیو کرو گے، چاہے کسی دوست کی مدد ہوتی ہے یا آپ کی اپنی دماغی دانش مندی کا نتیجہ ہوتا ہے، کیونکہ مینٹلی بھی اس وقت آپ پازیٹیو نظر آ رہے ہیں، پیسہ کمانے کے راستے بھی رب کے حکم سے کھل رہے ہیں۔ جو آپ کا ایک ہوم گراؤنڈ میں کیوس تھا وہ بھی اسی ہفتے 18 جنوری سے، بلکہ یہ تو سیدھا ہو گیا، آپ کا جو کیوس والا ہاؤس تھا 13 جنوری سے ستارہ وہاں پہ سیدھا ہو چکا ہوا ہے۔ اب آپ اپنے رشتوں کے ساتھ بھی انشاءاللہ کمفرٹیبل فیل کرو گے، اپنے گھر میں اپنے رشتوں کے ساتھ،
اور جو ہے جہاں پہ آتا ہے کہ آپ کے فائنینسز آتے ہیں، وہاں پہ انشاءاللہ سال کا فرسٹ ہاف پیسز ہر جائز اور حلال طریقے سے آپ نے پیسے کمانے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ نے کوئی خرید و فروخت کرنی ہے تو سال کا فرسٹ ہاف میں اپنی لک ٹرائی کریں۔ اگر آپ نے کوئی وراثتی مسئلہ حل کرنا ہے یا آپ نے کوئی جو ہے ریکوری کرانی ہے تو سال کے فرسٹ ہاف میں آپ نے چیز دبا کے کرنا ہے۔ انشاءاللہ فائنینسز سے ریلیٹڈ بڑی روشنی ستارہ دکھا رہا ہے، لیکن ایسا کوئی بھی کام نہ کیجیے گا جس میں ذرا سا بھی گرے ایریا ہو، کیونکہ اگر آپ پھنسے تو پھر جا کے اگست سے جان چھٹتی ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو۔ کسی لیگل میٹر میں نہیں جانا، کسی پرائی جنگ کا آپ نے حصہ نہیں بننا، اور جو ہمارے پائسز سٹوڈنٹس ہیں ابھی آپ کو ٹکا کے محنت کرنی ہے۔ انشاءاللہ یقین کریں کہ جب ہم جولائی کو ختم کریں گے نا، آپ کے اوپر سے یہ عذاب بھی ختم ہو جائے گا، پھر قسمت یاوری نصیب یاوری ہوگی۔ ابھی آپ کو محنت کرنی ہے، قسمت پہ نہیں چھوڑنا ان معاملات کو، ورنہ پھر نہ کہنا کہ ہم نے آپ کو آگاہ نہیں کیا۔ اس وقت ماشاءاللہ آپ کی ڈیزائرز بھی پوری ہوتی نظر آتی ہیں، مینٹلی پیسفل بھی آپ نظر آتے ہیں۔ یہ ضرور ہے کہ ابھی میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ مکمل آپ کا ستارہ تفکرات سے آزاد ہے، لیکن اتنا پریشر نہیں ہے جتنا کہ پچھلے ریسنٹ پاسٹ میں آپ لوگوں نے سفر کیا تھا، اتنا پریشر اب نہیں ہے 3 جنوری کے بعد سے، کیونکہ ایک ستارہ پازیٹیو ہوتا جا رہا ہے اور آپ کو بھی پازیٹیو کرے گا۔ ایک جو پریشر میں لانے کی کوشش کر رہا ہے آپ کو پھنسانے کی، اسی پہ میں آپ کو سمجھا رہی ہوں کہ آپ نے ایسا کوئی کام نہیں کرنا جس میں ذرا سا بھی گرے ایریا ہو، یا کسی لیگل میٹر میں نہ پھنسنا پڑے، یا آپ کو کوئی اسکینڈلائز کرنے کی کوشش نہ کرے۔ تو آپ نے ایسا کوئی بھی کام جو ہے وہ حتی الامکان کوشش کرنی ہے کہ آپ کو کوئی بھی اس میں پھنسانے کی، بعض لوگ ٹریپ ہی لگا دیتے ہیں، آپ اس ٹریپ میں انسان پھنس بھی جاتا ہے، تو یہ ذرا سی آپ نے اپنی احتیاط کرنی ہے۔ تو جو ہے بہت ساری چیزوں پہ سکون آ بھی چکا ہے، اور انشاءاللہ جب ہم اگلے ہفتے ملیں گے، ایک جو کیوس ہے 18 جنوری کا وہ بھی تھم چکا ہوگا، اور 21 جنوری کو ایک اور پلانٹ کی جو چینج ہوگی وہ کیا اچھی تبدیلیاں لائے گی، اس کا ذکر ہم اگلے ہاروسکوپ میں کریں گے۔ کیونکہ اسی طرح تو پھر آپ میرے آنے کی دعا کرتے ہیں، اور سچ مچ اللہ میریکل ہی کبھی کبھی کرتے ہیں کہ میری آپ سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے گرد و نواح اپنے پیاروں کا۔ میں ہمیشہ آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ شارٹ کٹ ایک ہی ہے اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ ہونے کا۔ اگر آپ اپنوں کو، اپنے پیاروں کی آنکھوں کو خوشی دے جاؤ، جن کو آپ کے جانے کا غم ہو سکتا ہے، ان کو اپنی زندگی میں خوشیاں بانٹنا شروع کریں۔ یہ میں نے نہیں کہا، یہ واصف علی واصف صاحب نے کا فرمان ہے، اور ان سے ہم نے بھی یہی سیکھا ہے۔ بعد میں ورثے ترکے کی کوئی قدر نہیں ہوتی، تو اپنی زندگی میں خوشیاں بانٹنے کی کوشش کیجیے، آپ کی زندگی میں رب تعالیٰ خود بخود آسانیاں فرمائیں گے۔ تو انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے۔ ٹل دین اللہ آپ سب کا نگہبان ہو۔ فی امان اللہ۔